السلام علیکم ناظرین، میں محمد فرید الدین صدیقی A99 نیوز وائس آف انڈیا کے خبرنامے میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آئیے ڈالتے ہیں آج کی اہم خبر پر نظر. ناظرین، خبر کے اختتام پر ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولے، خاص کر بیل کے بٹن کو دبانا بالکل ہی نہ بھولے، جس سے ہمارے خبر کی اطلاع آپ کو ملتی رہے گی. تو آئیے ڈالتے ہیں اس خبر پر نظر. ناظرین، راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود میں ایک سڑک حادثہ پیش آیا، جس میں ایک کار نے آٹو اور دیگر گاڑیوں کو ٹکر مار دی، جس میں کچھ لوگ شدید طور پر زخمی ہو گئے. تفصیلات کے مطابق راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود کے علاقہ بتویل میں ایک سوئفٹ ڈیزائر کار نے آٹو اور دیگر گاڑیوں کو ساتھ ہی راہگیروں کو بھی ٹکر دی، جس کے نتیجے میں 7 لوگ شدید طور پر زخمی ہو گئے. اطلاع ملتے ہی راجندر نگر پولیس موقع حادثہ پر پہنچ کر زخمیوں کو قریبی دواخانہ منتقل کر دیا، جہاں پر وہ زیر علاج ہے. بعد از راجندر نگر پولیس نے اس معاملے میں ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا. آئیے ناظرین ڈالتے ہیں اس خبر پر ایک تفصیلی روشنی، جسے پیش کیا ہمارے نمائندے جہانگیر علی نے. ఆయనకు ఆపరేషన్ అయింది కాలేదు, దాని గురించి రేపు డిశ్చార్జ్ చేసుకోవాలని చెప్పేసి